السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم مسيح السلام ورحمة الله. حضرت مسيح موعود علیہ الصلاة والسلام کے حمدیہ کلام میں سے چند اشعار پیش خدمت ہیں. کس قدر ظاہر ہے نور اس مبدع کس قدر ظاہر ہے نور اس مبدع بن رہا ہے سارا عالم آئینہ اب چاند کو کل دیکھ کر میں سخت بے کل ہو گیا چاند کو کر دیکھ کر میں سخت بے کل ہو گیا کیوں کہ کچھ کچھ تھا نشان اس میں جمال یا اس بہار حسن کا دل میں ہمارے جوش ہے اس بہار دل میں ہمارے جوش ہے مت کرو کچھ ذکر ہم سے کس قدر
ظاہر ہے نور اس مبدع ماشاءاللہ جی ذات اللہ تعالی بہت بڑا ہے۔